علماء سے سنا, روایات میں سنا کہ خاص طور پہ جب جناب علی اکبر کا ذکر ہو تو امام زمان تشریف لاتے ہیں. سب کا یقین ہے کہ امام دیکھ رہے ہیں سب کو, اور خاص طور پہ جوانوں کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو امام کو بڑے پسند ہیں. تو آئیے اس مقتل میں ابھری ہوئی صدا کو یاد کرو, 61 ہجری کی کربلا, کہ جب مولا حسن نے کہا ہوگا اس مقتل میں ہم سب ان کے غم گسار, ان کے رونے والے, زخم دل کے دکھاؤں میں کیسے. کیوں شمار ہو یار, کہیے آخر, کہیے آپ کے خدا کی قسم ہے. ان کے صاحب سننے کا جوانی ستائی, جب ہاتھ مارو سینے پہ تو علی اکبر کی شہادت ہونے والی ہے. زخم دل کے دکھاؤں میں کیسے, یا حسین تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے. ہے اکبر میرا شیر والا, اکبر اکبر سارے بولو والا, اکبر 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 اکبر. زخم دل کے دکھاؤں میں کیسے, تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے. ہے اکبر اکبر پہ شاہ جب پہنچے, دل کو ہاتھوں سے تھام کر بولے, تیری فرقت نے علی اکبر آگ دل میں میرے لگا دی ہے. آگ دل کی بجھاؤں میں کیسے, تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے. ہے اکبر اللہ. اور ایک ماں کو پرسہ دینے آئے اس فرشتہ پہ ہم سب, ایک ماں کو پرسہ دینے آئے ہیں حضور. اب سنیے گا کہ جس نے 18 سال پالا تھا, یا جناب ام بلال, یا جناب سلام علیہ, ہر جس نے 18 سال پالا تھا شام کی جرد سے فرمائے. آپ کیسے پہنچے میرے مولا حسین؟ حضور سنیے گا, اب ضرور ہے جن کی آنکھیں اشبار ہیں خاص طور پہ ان کے لیے, کہ جب کہا تو نے بابا دیکھنی تب سے کہ بولنا چین پایا ہوں, اکبر اکبر.
औरतों का काफिला वतन वापस पहुंच रहा है मदीने। उस बहन को भी पुरसा दे दे सारे मिलकर, तसव्वुर में महसूस करते हुए कि जनाबे सुगरा को अली अकबर का पुरसा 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 कि देखे आया है कासिम सुगरा अकबर मेरा शेर है अमाना अकबर।